خاندان سے کیوں نہیں, مشرکین کیوں نہیں ایمان لائے ہمارے خاندان سے کیوں نہیں. میں کہہ رہا ہوں نا, حسد بہت عظیم نعمتوں سے انسان کو محروم کر دیتی ہے. چھوڑ دیجئے حسد کو, کسی بھی قسم کی نکال دیجئے اپنے دل سے. یہ حسد آپ کو بہترین اللہ کی نعمتوں سے محروم کر دیں گی, علم سے, فن سے, ہنر سے. علم نہیں سیکھوں اس سے, کیوں؟ میرے کو جلن ہے اس سے, وہ میرے سے آگے کیسا بڑھ گیا, پیچھے رہ جائیں گے آپ. فضل سے اللہ کی, میں نے کہا نا حاسد جو ہے دنیا کی جہنم کی آگ میں ڈوب جاتا ہے پہلے آخرت میں ڈوبنے سے, وہاں تو جائیں گے یہاں بھی ڈوب جاتا ہے, سمجھ رہا. موت سے پہلے اس کو موت آ جاتی ہے, چلتا پھرتا میت ہوتا ہے یہ, کہ تو سب کو دیکھ, ہاں یہ مل گیا, ہاں ان کا ہو گیا, ہاں ان کا کام نکل گیا, اس کو پوزیشن مل گئی, اس کو پوسٹ مل گئی, تم نے نیا چیز لے لی, فلاں کا ایسا ہو گیا, اس کا ہو گیا, اور اس کا بیڑا غرق ہوتا ہے. مطلب وہ تو اوپر آ رہے ڈوبتے جاتا ہے. اور یہ خاص طور سے مردوں میں